अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी दोस्तों, बहनों, बेटियों, बहुओं, सब ठीक ठाक जे? कोई रिश्ता रह तो नहीं गया? बेटो, दमादो और भाइयों, बापो, सब ठीक ठाक हो? अल्लाह ताला सबको ठीक ठाक रखे। और हमारा आज का जुमा अल्लाह ताला देरों खुशियां हमारी हर इबादत, छोटी छोटी इबादत भी अल्लाह ताला कबूल ते मंजूर करे और सबकी दुआएं कबूल करे। और मेरी तरफ से जुमा मुबारक बहुत ज्यादा, ठीक है जी। अल्लाह करे आपका जुमा ईद जैसा गुजरे। तो हम करते हैं वीडियो शुरू, तलावत, तर्जमा और हदीस शरीफ और आज का सच्चा वाकया। सच्चा वाकया वो भी है कुरान पाक से आज तक लिया गया वाकया। तो हक और सच, तो मैं वाकया तो पहले भी सच ही सुनाती हूँ, यानी कि सच्चा वाकया होता है। तो आज है कुरान का वाकया, तो इसलिए कहूँगी इसको गौर से सुनिएगा। तो हम करते हैं तलावत शुरू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फामिनन नासि मन यक़ूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया वमा लहु फिल आखिरति मिन खलक। ये जी तलावत और तर्जमा इस तरह से जी। मगर अल्लाह को याद करने वाले लोगों में भी बहुत फर्क है। उनमें से कोई तो ऐसा है जो कहता है कि ऐ हमारे रब, हमें दुनिया ही में सब कुछ दे दे। ऐसे शख्स के लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। उफ, ये देखे जी, हम दुआ जब मांगे ना, मैं तो पता क्या कहती हूँ, मैंने अपनी सास से सीखा। वैसे हम सासों से ज्यादा सीख चुके हैं। माओ की बात का इतना असर नहीं होता जितना सासों की बात का असर होता है। तो मैंने सास से सीखा था। मेरी सास कहती थी अल्लाह ताला 10 दुनिया में दे, 10 हिस्सा यानी कि 10वां हिस्सा इबादत का दुनिया में दे और 70 हिस्से आखिरत में देना। तो मैं अभी भी कभी कभी सोचती हूँ कि ये क्या 80 होते हैं, यानी कि 100 नहीं होता इबादत का हिस्सा, 100 नहीं होता। वो उनका तो ये कहना होता था कि 70 आखिरत में और 10 दुनिया में, 10 दुनिया में 70 आखिरत में। ये उनके बढ़ते, अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में आला मकाम दे। तो प्यारी दोस्तों, हम आज की हदीस पढ़ रहे हैं। जो हदीस शरीफ है वो जी, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोजाना 2 फरिश्ते आसमान से सुबह के टाइम उतरते हैं। एक तो दुआ करता है, ऐ अल्लाह, जो माल खर्च रहा है उसको बेहतर अजर दे, यानी कि उसका बेहतर अजर दे। और दूसरा ये कि ऐ अल्लाह ताला, दूसरा दुआ करता है, ऐ अल्लाह ताला, जो माल संभाल के रख रहा है उसको अल्लाह ताला तकल्लफ दे या खल्लफ दे। मेरे से थोड़ी सी गलती हो रही है, यानी कि इसका यही मैनी है कि खल्लफ दे या तकल्लफ दे। तो ये थे आज की हदीस। गलती, कुताई, माफी, और अल्लाह ताला भी माफ करे और आप लोग भी माफ कीजिएगा, ठीक है प्यारी बहनों। तो हम थोड़ा सा वक्फा ले लें, फिर हम शुरू करते हैं वीडियो को। जी प्यारी दोस्तों, तो वाकया कुछ इस तरह से जी। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला की इबलीस के साथ बहस हो गई। और इबलीस कह रहा है कि हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम तो अल्लाह ताला आपकी इसलिए इतनी इबादत करता है कि आपने उसको बहुत कुछ दे रखा है, उसको बादशाही, उसको औलाद और उसको बीवी, हर चीज से आपने नवाजा हुआ, इसलिए वो आपका शुक्रगुजार है, यानी कि आपकी बहुत सारी इबादत करता है। तो अल्लाह ताला कहने लगे, ऐ इब्लीस, अगर तू चाहे तो मैं हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम से हर चीज वापस ले लूं, अगर वो फिर भी मेरी इबादत करे तो मानोगे? हाँ जी, ये आ गई आजमाइश की घड़ी। तो अल्लाह ताला ने हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम से सल्तनत भी ले ली वापस, बीवी, बच्चे, हर चीज उसको दुनिया की उससे वापस ले ली। और उनको बीमारी एक स्किन की इस तरह की लगा दी, जो यानी कि छूत की बीमारी। और उनको हुक्म हुआ कि वो शहर से बाहर निकल जाए ताकि किसी दूसरे को जो बीमारी न लग जाए। तो लो जी, वो अल्लाह ताला के हुक्म से शहर से बाहर चला गया। और साथ एक बीवी जो अल्लाह की नेक बंदी थी, वो नेक बंदी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम के साथ ही गई। और हुआ इस तरह से, कुछ देर गुजरी तो अल्लाह ताला ने फरिश्ते को भेजा इब्लीस के कहने पे कि जाओ, जाके पता करो कि क्या वो बंदा मेरा
کیا کیا گلے کرتا میرے ساتھ، یعنی کہ میرے لیے کیا کیا گلے کرتا ہے کہ میں نے اس کے ساتھ کیا کیا، اتنا کچھ دے کے واپس لے لیا، تو وہ میرے لیے کیا گلے کرتا ہے، کیا شکوے شکایتیں ہوتی جو انسانوں کی۔ تو فرشتہ گیا اللہ تعالیٰ کے پاس اور پوچھا، ہاں ایوب سناؤ، تمہارے ساتھ تو بہت برا ہوا، تمہیں تو بہت بری بیماری لگ گئی اور اتنا کچھ بھی تمہارا واپس چلا گیا۔ تو حضرت ایوب علیہ السلام کہتے ہیں شکر الحمدللہ، میرے سے بلکہ زیادہ مجھے ٹائم مل گیا عبادت کرنے کا۔ اب دیکھیں نا کہ میرے پاس دنیا کا مال و دولت نہیں ہے، تو میں صرف اور صرف اللہ کو ہی یاد کرتا ہوں، اللہ ہی کی عبادت کرتا ہے۔ میں دنیا داری سے ہٹ کے مجھے اللہ تعالیٰ سے اور محبت زیادہ ہو گئی ہے، میں اس کا زیادہ شکر گزار ہوں۔ تو لو جی، فرشتہ جب آیا اللہ تعالیٰ کے پاس، ابلیس بھی ساتھ تھے۔ ہاں جی ابلیس صاحب سنو جی، ایوب علیہ السلام کیا کیا گلے کر رہے ہیں۔ تو جب پتا چلا تو وہ تو پہلے سے بھی زیادہ شکر گزار ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اے ابلیس، جس نے میری رضا کے لیے عبادت کرنی ہے، مجھے یاد کرنا ہے، اس نے ہر حال میں کرنا ہے۔ جس نے نہیں کرنی اس کو میں چاہے دنیا جہان کا مال دے دوں، چاہے دنیا جہان کی بیماریاں لگا دوں، میرا مطلب کہ مال دے کے بھی آزماتا ہے اللہ تعالیٰ، مال لے کے بھی آزماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو دونوں طرح سے آزمایا اور ابلیس پہ لعنت ڈالی، اور ایوب علیہ السلام کے ساتھ اس کی بیوی جو دن رات ان کی خدمت گزاری کے لیے ان کے لیے کوئی شہر سے کما کے لاتی، آ کے ان کو ان کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلاتی، اور پانی کا انتظام نہیں تھا، اپنی زبان کے ساتھ ان کے زخم کا چاٹتی، زخموں کی صفائی کرتی، مرہم لگاتی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کیا معجزہ کیا پھر اس کے ساتھ، حضرت ایوب علیہ السلام کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ نے جہاں وہ ایوب علیہ السلام لیٹتے تھے بیماری کی حالت میں، وہاں سے ایک چشمہ پھوٹا، پانی کا چشمہ پھوٹا، اور اس پانی سے حضرت ایوب علیہ السلام نہائے، اور اس پانی کے ساتھ ان کے سارے زخم بالکل ٹھیک ہو گئے، بالکل صاف شفاف ہو گئی ان کی سکن۔ اور ایوب علیہ السلام نے پھر بھی اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کیا۔ دونوں طرح سے اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے کو آزما لیا، اور دونوں طرح سے اس بندے نے اللہ تعالیٰ کا بڑھ چڑھ کے شکر کیا، غریبی میں بھی، تکلیف میں بھی، دکھ میں بھی اور خوشی میں بھی۔ تو اللہ تعالیٰ اس طرح اپنے بندوں کو آزماتا ہے۔ کبھی بھی تکلیف کوئی آئے، خدا نہ خواستہ، کمزور تو ہم بہت ہیں، نہیں برداشت کر سکتے، مگر اللہ کا شکر کرنا نہ بھولا کریں پلیز دوستو۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی طرح ایوب علیہ السلام کو دوبارہ مالا مال کیا، کچھ اپنی رحمت سے، کچھ ان کو مال و زر سے، اور یہی میری بھی یہی میں کہہ رہی ہوں، ہمارا بھی اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس طرح کا بنا دے کہ ہم بھی کوئی اچھے کام دنیا میں کر جائیں، اور جو ہماری آخرت میں دوزخ کی آگ سے نجات کا ذریعہ بن جائے۔ تو پیاری دوستو، آؤ مل کے دعا کرتے ہیں۔ ہر دعا سے پہلے درود شریف لازمی پڑھنا ہوتا ہے، اور اینڈ پہ بھی پڑھنا ہوتا ہے، ورنہ درود پاک کے بغیر اگر دعا ہم مانگتے ہیں نا تو دعا آسمان تک نہیں پہنچتی، یعنی کہ درمیان میں رہ جاتی ہے۔ تو ہم کرتے ہیں دعا، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اے اللہ رب العزت، اے اللہ رب العالمین، ہم پہ، ہماری آل پہ، ہماری اولاد پہ رحم کر۔ اے اللہ ہماری مشکلوں کو آسانیوں میں بدل دے۔ اے اللہ تعالیٰ ہماری پریشانیاں دور کر دے، مصیبتیں دور کر دے، بلائیں دور کر دے، ہماری ہر مشکل کو آسان کر دے، روزی رزق عزت امان صحت تندرستی دے اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے۔ جو بھی یہاں بھی پریشان حال ہے اللہ تعالیٰ نے یہ پریشانیاں دور کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان دی عزت میں اضافہ کر، اللہ تعالیٰ اس میں بھی بھلائی عطا کر، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے حق اور سچ کے فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اور اللہ تعالیٰ جو پریشان حال ہے جس ملک میں، کشمیر میں، غزہ میں، فلسطین میں، جو بھی پریشان حال ہے، مسلمان بہن بھائی جو نبی پاک کا کلمہ پڑھ رہے ہیں، سب کی مشکلوں کو آسانیوں میں بدل دے اللہ تعالیٰ۔ پھلے پھولے ہمارا ملک اللہ تعالیٰ، اور ہمیں بھی اچھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اللہ تعالیٰ، جو تجھے پسند آ جائے ہم سے وہ عمل کرا۔ تو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک
یا شافر امراض یا شافر امراض۔ تو پیارے دوستوں، میں چاہوں گی اجازت آپ لوگوں سے، اور آپ کی دعاؤں کا انتظار کروں گی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دینا۔ جس نے آگے بھی جو یعنی کہ بھیجتی ہے تو وہ ظاہر سی بات ہے سبسکرائب تو کرے گی، اور کمنٹ بھی چھوٹا سا کر کے حوصلہ افزائی کے لیے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اور فی امان اللہ، ملتے ہیں انشاءاللہ بہت جلدی کسی اچھی سی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔